नुमान, प्लीज बस करो, पीछे हट जाओ। एमन ने नरसती आवाज में कहा, लेकिन उसकी आवाज में वो शिद्दत नहीं थी। जैसे वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी कि वो रोक रही है या डर रही है या दोनों। अब पीछे हटना मुमकिन नहीं। एमन, तुम मेरी हो और मैं तुम्हें ऐसे ही नहीं जाने दूंगा। नुमान ने अपने बाजुओं का घेरा उसके गिर्द सख्त कर दिया, जैसे वो उसकी मौजूदगी को अपने अंदर जज्ब करना चाहता हो। उसका वजूद मुकम्मल तौर पर एमन के नाजुक वजूद पर झुक आया, मगर उसके अंदाज में बेकरारी के साथ साथ अजीब सी शिद्दत की आमेजिश थी। बस उसे महसूस करो, सारा डर ख़त्म हो जाएगा। फिर अपने पेट पर सख्त चीज़ महसूस करती गहरे सांस भरने लगी। उसे फील करो, मज़ा आएगा। नुमान हल्का हल्का रब करने लगा तो एमन को आहिस्ता आहिस्ता मज़ा आने लगा। एमन की धड़कनें अब सिर्फ घबराहट का नहीं, कुछ अनजाने से लुत्फ, कुछ बेकाबू से शिद्दत का पता दे रही थी। उसके गाल सुर्ख हो चुके थे, आंखें नमी से भीगने लगी थीं और वजूद में ऐसी लर्जिश थी जैसे वो खुद को रोकना चाहती हो, मगर दिल अब इजाज़त नहीं दे रहा था। नुमान ने उसके चेहरे को थामा और आहिस्तगी से उसके लबों पर झुक गया। जब उसके लब एमन के भरे लबों से मिले तो वो पल भर के लिए साकित हुई। फिर उसने बेख्तियार नुमान के होंठों को अपने लबों में दबा लिया, जैसे वो अब इस लम्स की शिद्दत से भागना नहीं चाहती थी, बल्कि खुद को इसमें खो देना चाहती थी। एमन शमा बेगम की खाला की बेटी थी। शमा की खाला का इंतकाल हुआ तो एमन की सरपरस्ती करने वाला कोई न था। एमन बामुश्किल 16 साल की थी जब वो एमन को अपने घर ले आए और एमन को माँ और बहन बनकर पाला। माशाल्लाह, आपकी बेटी बहुत प्यारी है। हमारे बेटे को भी वो बहुत पसंद आई है। अब आप रुखसती की तैयारी करें। औरत ने मुस्कुरा कर कहा और अपने बैग से एक सोने की अंगूठी निकाल कर एमन की उंगली में पहना दी। एमन चुपचाप नजरें झुकाए बैठी रही, बस अंगूठी को देखती रही, जैसे सब कुछ समझते हुए भी कुछ ना बोलने का फैसला कर चुकी हो। बहुत बहुत मुबारक हो। शमा बेगम खुशी से खड़ी हुई और आगे बढ़कर उस औरत को गले लगा लिया। कमाल, आज ये दिन भी देखना नसीब हुआ। उनकी बात सुनकर लड़के वालों के घर वालों ने खुशी से हामी भर ली। तो फिर अगले महीने की कोई तारीख रख लेते हैं। सब बड़ों ने मशवरा करते हुए बात आगे बढ़ाई। इतने में नुमान यूनिवर्सिटी से वापस आया। घर में शोर सुनकर वो कमरे की तरफ बढ़ा, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र अंदर बैठी एमन पर पड़ी, उसके कदम रुक गए। एमन को अजनबी लोगों के बीच यूं चुपचाप बैठे देखकर और सबकी बातें सुनकर वो सब कुछ समझ गया। नुमान बेटा, दरवाजे पर क्यों खड़े हो? अंदर आ जाओ। शमा बेगम ने उससे देखकर आवाज़ दी। बाकी सब भी दरवाजे की तरफ देखने लगे। नुमान खामोशी से अंदर आया। ये मेरा बेटा नुमान है, यूनिवर्सिटी जाता है। शमा बेगम ने ईमन के ससुराल वालों से उसका तारुफ करवाया। माशाल्लाह, बहुत अच्छा बच्चा है आपका। एक औरत ने मुस्कुराकर नुमान की तरफ देखा। नुमान बेटा, ये तुम्हारी खाला के ससुराली रिश्तेदार हैं, मिलो इनसे। कमाल साहब ने नरमी से कहा, लेकिन नुमान ने एक नज़र सब पर डाली, फिर एमन को देखा और बिना कुछ बोले बगैर सलाम किए खामोशी से वहाँ से चला गया। शमा बेगम और कमाल साहब को उसका अंदाज कुछ अजीब लगा, जैसे कुछ बात छुपी हो, और एमन, वो भी अंदर ही अंदर टूट गई, क्योंकि उसे नुमान से ऐसे रवैये की बिल्कुल उम्मीद ना थी। शादी की तारीख तय हो चुकी थी और घर में खुशी का माहौल था। एमन को इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं था। उसकी बहन ने हमेशा माँ की तरह उसका ख्याल रखा था, अपने घर में जगह दी, प्यार दिया, सहारा दिया। ऐसे में वो इसके फैसलों से कैसे इख्तलाफ कर सकती थी। रात के तकरीबन 10 बजे एमन वॉशरूम गई और जब वापस आई तो सोफे पर बैठे नुमान को सिगरेट पीते देखकर ठटक गई। नुमान को यूं पहली बार सिगरेट पीते देखकर वो हैरान रह गई। नुमान, तुमने कब से सिगरेट पीना शुरू कर दिया? वो गीले बालों में तौलिया लपेटे उसके करीब आई। नुमान ने धुएं का छोटा सा गोला फिजा में छोड़ा और अपनी सुर्ख आंखों से एमन की तरफ देखा। एमन एक लम्हे को डर गई। नुमान, तुम्हारी आंखें इतनी सुर्ख क्यों हैं और ये क्या हालत बना रखी है? उसने नुमान के खुले शर्ट के बटन और बिखरे बाल देखकर फिक्रमंदी से उसका माथा छुआ। तुम्हें तो बुखार है, चलो मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलती हूँ। वो जल्दी से खड़ी हुई
मगर नुमान ने उसका बाजू पकड़कर उसे अपने करीब खींच लिया। एमन का तवाज़ुन बिगड़ा और वह नुमान के सीने से जा लगी। उसके बालों से तौलिया भी खिसक कर नुमान की गोद में गिर गया। उसका ठंडा जिस्म जब नुमान से टकराया तो नुमान की आंखें लम्हे भर को बंद हो गईं, जैसे उसे सुकून मिला हो। अब वो मुकम्मल तौर पर उसकी बाहों में थी। नुमान, ये क्या हरकत है? मैंने कितनी बार कहा है ऐसे घटिया मजाक ना किया करो। चलो उठो, तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाना है, वरना बुखार और बढ़ जाएगा। एमन उसे घूरती हुई उसके ऊपर से उठने लगी, मगर नुमान ने दोबारा उसका बाजू पकड़ा और इसे फिर से खींच लिया। वो दोबारा नुमान के सीने से लग गई। मैं मजाक नहीं कर रहा, ना पहले कभी किया, ना अब कर रहा हूँ। तुम ये शादी नहीं करोगी, तुम सिर्फ मेरी हो और शादी भी सिर्फ मुझसे करोगी। नुमान के लहजे में इस बार कोई झिझक ना थी। वो एमन के चेहरे से बाल हटाकर उनके पीछे कर रहा था। नुमान, ये तुम क्या कर रहे हो और मुझे आज यूं मुखातिब क्यों कर रहे हो? मैं तुम्हारी खाला हूँ, कुछ तो रिश्ते का ख्याल करो। एमन ने सख्ती से उसका हाथ झटका और खुद से दूर होने की कोशिश की। सिर्फ कह देने से कोई खाला या बहन नहीं बन जाता, इसके लिए खून का रिश्ता होना ज़रूरी है। और जहाँ तक मुझे याद है, तुम मेरी ममा की सगी बहन नहीं हो। नुमान ने उसकी कमर पर अपनी गिरफ्त मज़ीद मजबूत करते हुए नरमी से उसकी गर्दन के करीब उलझे बाल हटाए। नुमान, तुम्हें होश है? तुम क्या बोल रहे हो? मैं तुमसे उम्र में बड़ी हूँ और तुम जैसा सोच रहे हो वैसा कुछ नहीं हो सकता। एमन खुद को आज़ाद कराने की कोशिश करते हुए बोली। नुमान हंस पड़ा। उम्र से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और मैं जो सोच रहा हूँ वही करूँगा। कोई मुझे रोक नहीं सकता। उसने नरमी से उसकी हड्डियों पर अपनी उंगलियां फेरी तो एमन के बदन में सनसनी सी दौड़ गई। नुमान, हद में रहो, होश से काम लो। तुम जैसा सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं होगा। छोड़ो मुझे, इससे पहले कि कोई आ जाए, अपने कमरे में जाओ। एमन गुस्से और बेबसी से इसे रोकने की कोशिश कर रही थी। तुम्हें नहीं मालूम मेरी हद क्या है और तुम्हारे साथ होकर होश में रहना आसान भी नहीं। मेरे साथ चलो। नुमान ने झटके से उसकी कमर पकड़ी और खींचकर सोफे से खड़ा हो गया। कहाँ? एमन हैरत से उसे देखने लगी। अब बहुत हो गया, मजीद तुमसे दूर नहीं रह सकता। नुमान ने बेड पर पड़ी उसकी शाल उठाई, उसके सर पर रखी हाथ थामा और इसे कमरे के दरवाजे की तरफ ले जाने लगा। मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना नुमान, होश करो, तुम ये सब गलत कर रहे हो। एमन ने रोकने की कोशिश की। अब तुम्हारी नहीं, सिर्फ मेरी मर्जी चलेगी, नुमान ने गुस्से से कहा और उसे उठाकर अपने कंधे पर डाल लिया। वह दरवाजे से निकलता चला गया। इस वक्त घर में कोई मौजूद ना था। मुलाजमा कुछ देर पहले जा चुकी थी और ड्राइवर शमा बेगम और कमाल साहब को कहीं लेकर गया हुआ था। नुमान ने एमन को अपनी गाड़ी में डाला और तेजी से गाड़ी घर की तरफ निकाल ली। नुमान, प्लीज ऐसा मत करो, ये ठीक नहीं है। एमन की आवाज़ कपकपाई हुई निकली, मगर नुमान का चेहरा सख्त और आंखों में एक दीवानगी सी थी। आज फैसला होकर रहेगा एमन। उसके लहजे में ऐसी जिद और बेरहमी थी जिसने एमन का दिल दहला दिया। आज या तो तुम मेरी होगी या मैं अपनी जान ले लूंगा। नुमान ये कहते हुए अपने सर की कनपट्टी पर बंदूक रख दी। एमन की चीख निकलते निकलते रह गई। वो दोनों अब फार्म हाउस में थे। नुमान उसे ज़बरदस्ती वहां लाया था। बाहर हाल में नुमान के चंद करीबी दोस्त और मौलवी साहब बैठे थे। नुमान, हम बैठकर आराम से बात कर सकते हैं, प्लीज़ होश से काम लो, एमन ने घबरा कर कहा। मगर नुमान ने बंदूक उसकी तरफ करके सर्द लहजे में कहा, बस एक बात का जवाब दो, निकाह करोगी या नहीं? हाँ या ना? सोच कर जवाब देना, क्योंकि मेरे सब्र की हद ख़त्म हो चुकी है। नुमान की आंखें जैसे आग बरसाती थी और उसके हाथ में तनी हुई बंदूक ने एमन के हवास ही सलब कर दिए। वो सहम गई, कांपते हुए लबों से बोली, ठीक है, मैं निकाह करूंगी, बस प्लीज़ ये बंदूक नीचे रख दो। उसके आंसू उसके रखसार भिगो चुके थे। नुमान की आंखों में लम्हा भर को नरमी आई थी। उसने बंदूक अपनी कनपटी से हटाकर मेज पर रखी, फिर आगे बढ़कर एमन के चेहरे से आंसू पहुंचे और मुस्कुराकर बोला, चलो, सब हमारा इंतजार कर रहे हैं। उसने एमन के कंधे थामे
اور اسے نیچے لے آیا۔ کچھ ہی دیر میں ایمن نعمان شاہ کی بیوی بن چکی تھی۔ نکاح کے بعد ایمن دوبارہ اوپر کمرے میں چلی گئی، جبکہ نعمان مولوی صاحب اور اپنے دوستوں کو چھوڑنے کے لیے باہر نکلا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آیا اور سیدھا ایمن کے کمرے کی طرف گیا، مگر دروازہ بند تھا۔ اس نے ہینڈل گھمایا، مگر دروازہ اندر سے بند تھا۔ ایمن، یہ کیا حرکت ہے؟ دروازہ کھولو۔ نعمان نے پہلے نرمی سے آواز دی، پھر قدرے زور سے کہا، مگر اندر سے کوئی جواب نہ آیا۔ نہیں کھولوں گی، تم نے اپنی مرضی کر لی، اب مجھے بھی میری مرضی سے جینے دو، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ ایمن کی آواز روتے روتے بلند ہو گئی۔ وہ اندر بیٹھ کر ہچکیوں کے ساتھ روتی جا رہی تھی، صرف یہ سوچ کر کہ اب وہ اپنی بہن کو کیا جواب دے گی، کیا منہ دکھائے گی۔ نعمان نے غصے سے کہا، آخری بار کہہ رہا ہوں، شرافت سے دروازہ کھولو، ورنہ میں اچھا نہیں بنوں گا۔ جب دروازہ نہ کھلا تو اس نے زور سے لات ماری، مگر دروازہ اپنی جگہ اڑا رہا۔ پھر وہ بھاگتا ہوا دوسرے کمرے میں گیا اور چابیوں کا ایک بڑا سا گچھا لے کر واپس آیا۔ ایک ایک کر کے وہ ساری چابیاں آزماتا رہا۔ تقریباً 20 منٹ گزر چکے تھے۔ آخر کار ایک چابی سے دروازہ کھل گیا۔ دروازہ کھول کر نعمان اندر آیا تو ایمن اسے دیکھتے ہی واش روم کی طرف بھاگنے لگی، لیکن وہ بیچ میں ہی نعمان کے ہاتھ لگ گئی۔ نعمان نے اسے بازوؤں سے تھام لیا اور وہ اس کی گرفت میں آ گئی۔ کس سے بھاگ رہی ہو؟ نعمان نے دروازے کی طرف بڑھتی ایمن کو بازو سے پکڑ کر پلٹا لیا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا جذبہ تھا جس نے لمحہ بھر کو ایمن کو ساکت کر دیا۔ اگر اس دن بھاگنے نہیں دیا تھا تو آج کیسے سوچ لیا کہ مجھ سے بچ نکلنے کا موقع ملے گا؟ تم اب میری بیوی ہو ایمن، صرف میری۔ اس نے لمحے بھر کی مہلت بھی نہیں دی تھی، ایک ہی جھٹکے میں اسے بیڈ کی طرف کھینچا اور نرمی سے مگر فیصلہ کن انداز میں اس کے دونوں بازو تھامے، اسے بیڈ کے درمیان بٹھا دیا، خود جھک کر اس کے چہرے کے قریب آیا۔ اس کی سانسوں کو اپنے لمس سے محسوس کرتا ایمن کی آنکھوں میں حیرت، خوف اور انجان سا اعتماد ایک ساتھ جھلک رہا تھا۔ نعمان پلیز، مجھے گھر جانا ہے، پلیز مجھے جانے دیں، وہ اس کے حصار سے نکلنے کی بے بس سی کوشش کرتے ہوئے بولی، مگر نعمان نے اس کی طرف جھک کر دھیمی مگر سنجیدہ آواز میں کہا، اب تم کہاں جاؤ گی؟ مجھ سے زیادہ ایمن رشتہ دار اور کون ہے تمہیں؟ آج میں تمہارے بیچ کھڑی ہر دیوار کو گرا دوں گا، ہر دوری کو ختم کر دوں گا۔ اس کی باتیں، اس کا لہجہ، وہ قربت، ایمن کا دل دھڑکنے لگا، سانس بے ترتیب ہوئی۔ جب نعمان نے اس کے چہرے کو تھاما اور آہستہ سے اس کی گردن پر جھک کر اپنے لب رکھے تو ایمن کی پلکیں لرز گئیں۔ نعمان پلیز، بس کرو، پیچھے ہٹ جاؤ، ایمن نے لرزتی آواز میں کہا، لیکن اس کی آواز میں وہ شدت نہیں تھی، جیسے وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ وہ روک رہی ہے یا ڈر رہی ہے یا دونوں۔ اب پیچھے ہٹنا ممکن نہیں ایمن، تم میری ہو اور میں تمہیں ایسے ہی نہیں جانے دوں گا۔ نعمان نے اپنے بازوؤں کا گھیرا اس کے گرد سخت کر دیا، جیسے وہ اس کی موجودگی کو اپنے اندر جذب کرنا چاہتا ہو۔ اس کا وجود مکمل طور پر ایمن کے نازک وجود پر جھک آیا، مگر اس کے انداز میں بیقراری کے ساتھ ساتھ عجیب سی شدت کی آمیزش تھی۔ بس اسے محسوس کرو، سارا ڈر ختم ہو جائے گا۔ پھر اپنے پیٹ پر سخت چیز محسوس کرتی گہرے گہرے سانس بھرنے لگی، اسے فیل کرو، مزہ آئے گا۔ نعمان ہلکا ہلکا رب کرنے لگا تو ایمن کو آہستہ آہستہ مزہ آنے لگا۔ ایمن کی دھڑکنیں اب صرف گھبراہٹ کا نہیں، کچھ انجانے سے لطف، کچھ بے قابو سے شدت کا پتہ دے رہی تھی۔ اس کے گال سرخ ہو چکے تھے، آنکھیں نمی سے بھیگنے لگی تھی اور وجود میں ایسی لرزش تھی جیسے وہ خود کو روکنا چاہتی ہو، مگر دل اب اجازت نہیں دے رہا تھا۔ نعمان نے اس کے چہرے کو تھاما اور آہستگی سے اس کے لبوں پر جھک گیا۔ جب اس کے لب ایمن کے بھرے لبوں سے ملے تو وہ پل بھر کے لیے ساکت ہوئی، پھر اس نے بے اختیار نعمان کے ہونٹوں کو اپنے لبوں میں دبا لیا، جیسے وہ اب اس لم کی شدت سے بھاگنا نہیں چاہتی تھی، بلکہ خود کو اس میں کھو دینا چاہتی تھی۔ نعمان چونک کر پیچھے ہٹا، پھر دھیرے سے مسکرا دیا، آپی اور بھائی کو اگر سب پتہ چلا تو وہ مجھ سے خفا ہو جائیں گے، ایمن نے گھبرا کر دھیمی آواز میں کہا۔ نعمان نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور نرمی سے بولا، کوئی خفا نہیں ہوگا ایمن، بلکہ وہ خوش ہوں گے کہ تم میری زندگی میں مکمل طور پر شامل ہو گئی ہو۔ اس کے لہجے میں تسلی، محبت اور یقین تھا۔ پھر وہ دوبارہ جھک گیا، اس کی گردن پر
اپنے لب رکھے، بوسوں کی لڑی باندھ دی۔ جہاں جہاں اس کے ہونٹ اترے وہاں ایمن کے وجود میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ کبھی وہ اپنی انگلیوں سے اس کے گال سے ہلاتا، کبھی اس کی گردن پر لب رکھ کر دانتوں سے ہلکی سی جنبش دیتا، جیسے ہر لمحہ ہر لمس کے ذریعے وہ اس کے اندر اپنی محبت نقش کر رہا ہو۔ ایمن کا سانس اب خود اس کے قابو میں نہ رہا۔ وہ نعمان کے وجود کو خود میں جذب ہوتا محسوس کر رہی تھی۔ وہ لمحہ جس کا خوف اسے تھا، اب وہی لمحہ اس کے دل کی طلب بن چکا تھا۔ نعمان نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے خود سے تھوڑا الگ کر کے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ کیا دیکھ رہے ہو؟ ایمن نے شرماتے ہوئے نظریں چرائیں۔ تمہاری خوبصورتی، تمہارے مکمل ہونے کی خوشبو۔ نعمان نے دھیرے سے اس کی نرگسی چہرے کو چھوا تھا۔ بہت انتظار کیا ہے میں نے اس پل کا ایمن، آج تم صرف میری ہو اور میں تمہیں تمہاری ہر جھجک، ہر دوری، ہر خوف کا جواب محبت سے دوں گا، محبت کی شدت سے۔ نعمان محبت بھرے الفاظ کہتا دوبارہ ایمن کے اوپر جھک گیا۔ ساری رات وہ اس میں سماتا رہا اور ساری رات ایمن سے سکتی رہی۔ نعمان کی محبت ایسی تھی کہ اس کی طلب بڑھتی ہی جا رہی تھی اور ایمن درد سے سکتی رہی۔ اگلا دن ایمن نے مکمل طور پر آرام میں گزارا تھا۔ پچھلی رات جذبات کے طوفان میں گزری تھی اور عرفان بھی پرسکون انداز میں اس کے ساتھ وقت گزار کر خوش تھا۔ شام تب دونوں فریش ہو چکے تھے اور گھر واپسی کا فیصلہ کر لیا۔ جیسے ہی وہ گھر پہنچے، شمع بیگم اور کمال صاحب پہلے ہی ڈرائنگ روم میں انتظار کرتے ملے۔ ان کے چہرے پر فکر کی واضح جھلک تھی۔ جیسے ہی دونوں اندر داخل ہوئے، شمع بیگم بے چینی سے بول اٹھی، کہاں تھے تم دونوں؟ ہم کتنے پریشان تھے، بس ایک میسج کر دیا کہ گھر نہیں آئیں گے، نہ یہ بتایا کہاں ہو، خیریت بھی ہے کہ نہیں۔ تم سمجھتے ہو یہ کافی ہے؟ ان کے سخت لہجے پر ایمن کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ اس نے ندامت سے نظریں جھکا لی، لیکن اسی لمحے عرفان نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں لے لیا، جیسے اسے یقین دلا رہا ہو کہ وہ اکیلی نہیں ہے۔ شمع اور کمال صاحب نے چونک کر عرفان کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں سوالات تیرنے لگے۔ عرفان نے گہری سانس لی اور نرمی سے کہا، مما بابا، میں نے ایمن سے نکاح کر لیا ہے، وہ اب میری بیوی ہے۔ چند لمحوں کے لیے کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی، جیسے سب کی سانسیں تھم گئی ہوں۔ ایمن کو لگا وہ کھڑی نہیں رہ پائے گی، اس کے پاؤں لرزنے لگے، لیکن عرفان کا ہاتھ ابھی بھی اس کے ہاتھ میں تھا۔ شمع بیگم کی نظریں سوالیاں تھیں۔ کب سے چل رہا ہے تم دونوں کے بیچ یہ سب؟ ان کے لہجے میں شکوہ بھی تھا اور دکھ بھی۔ ایمن کے آنسو اب اس کے پلکوں سے باہر گرنے لگے تھے۔ دل میں جو ڈر تھا وہی سامنے آ رہا تھا۔ عرفان نے فوراً کہا، مما، اس میں ایمن کی کوئی غلطی نہیں، وہ خود نہیں بولی۔ میں نے اس سے کہا، میں نے زبردستی نکاح کا فیصلہ کیا کیونکہ میں اس سے دل سے چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ہی کمال صاحب نے ایک قدم آگے بڑھا کر عرفان کے چہرے پر زور دار تھپڑ مارا۔ یہ کیا کر دیا تم نے؟ مانا کہ میرا اور اس کے بھائی کا خون کا رشتہ نہیں، مگر ہم نے اسے بیٹیوں کی طرح گھر میں رکھا اور تم نے؟ ان کے الفاظ میں دکھ اور غصہ دونوں شامل تھے۔ شمع بیگم کی آنکھوں میں شرمندگی تھی، ان کا چہرہ جھک گیا۔ وہ آگے بڑھی اور ایمن کے قریب جا کر بولی، ایمن، مجھے معاف کر دو، ہم تمہارا اعتماد نہ رکھ سکے۔ ایمن جلدی سے ان کے ہاتھوں کو تھام کر بولی، نہیں آپی، آپ کیوں معافی مانگ رہی ہیں؟ معافی تو مجھے مانگنی چاہیے، میں نے آپ سب کا بھروسہ توڑا۔ آپ جو کہیں گی میں وہی کروں گی۔ اگر آپ کو اس رشتے سے اعتراض ہے تو وہ مزید کچھ کہتی، لیکن شمع بیگم نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ کر اسے روک دیا۔ یہ الفاظ دوبارہ اپنی زبان سے مت نکالنا، اگر عرفان ہمیں پہلے بتا دیتا تو میں خود تمہیں اپنی بہو بناتی۔ ایمن حیرانی سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ کمال صاحب نے دھیرے سے سر ہلاتے ہوئے کہا، شمع بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے۔ عرفان نے ہنستے ہوئے کہا، اگر مجھے پتہ ہوتا کہ آپ لوگ اتنی آسانی سے مان جائیں گے تو میں 3 سال پہلے ہی سب کچھ بتا دیتا۔ کمال صاحب نے پیار سے عرفان کے سر پر ہلکا سا تھپڑ مارتے ہوئے کہا، تم نے اپنی مرضی کر لی، اب تمہاری باری ہے۔ ہم اس شادی کو رسم و رواج کے ساتھ پورا کریں گے۔ ایک ہی بیٹا ہے ہمارا اور بہت سی خواہشیں وابستہ ہیں۔ شمع بیگم نے بھی مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ عرفان نے محبت سے ایمن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ سب جو مرضی کریں، مگر ایک بات یاد رکھیں، میری بیوی ہمیشہ میرے ساتھ رہے گی، اسے مجھ سے دور نہ کیجیے گا۔ اس کی بات پر سب ہنس پڑے۔
اور اس ہنسی میں ایک نیا یقین، ایک نیا رشتہ اور ایک نئی شروعات کی خوشبو شامل تھی۔